برمنگم برطانیہ کا ایک بڑا خوبصورت شہر ہے اور آبادی کے لحاظ سے یہ دوسرا بڑا شہر ہے اور یہ ایک ایسا شہر ہے کہ جہاں پر 100 سے زیادہ زبانیں بولی جاتی ہیں اور 100 سے زیادہ ملکوں کے آدمی اس شہر میں آباد ہیں. اس کی آبادی جو ہے وہ 1.2 ملین ہے. یہاں پر ایجوکیشنل فیسلٹیز بھی بہت ہیں. ہمارے یہاں 6 یونیورسٹیز ہیں اور اسٹوڈنٹ کی تعداد 75,000 ہے. اب ہم 28 جولائی سے 11 اگست تک وہاں پر کامن ویلتھ گیمز ہو رہی ہیں اور ایک اندازہ ہے کہ 1.5 ارب سامعین جو ہیں وہ ویڈیو اور ٹی وی پر یہ گیمیں دیکھیں گے. اور ان گیموں کو منعقد کرنے کے لیے تقریباً 1 بلین پاؤنڈ جو ہے وہ خرچ کیا جا رہا ہے. اینڈ دی میرے یہاں آنے کا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ برطانیہ اور پاکستان کے درمیان تجارت کو بڑھایا جائے, امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ. اور ہمیں یہ دکھ ہوتا ہے کہ یہ ہم وہاں ہم بہت زیادہ تعداد میں ہیں لیکن ہمارے ملک سے جو ایکسپورٹ ہے برطانیہ میں وہ بہت ہی کم ہے. اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ یہ جو تجارت ہے اس کو بڑھائی جائے, لیکن ساتھ ہی میں ایک چیز پہ زور دوں گا, اینڈ دیٹ از دی کوالٹی آف دی پروڈکٹس. جب تک ہمارے بزنس مین کوالٹی آف پروڈکٹ امپروو نہیں کریں گے اس وقت تک یہ ایکسپورٹ بڑھائی نہیں جا سکے گی. ٹھیک ہے کہ اس وقت ایکسپورٹ میں بڑھ رہی ہے, لیکن اگر کوالٹی کو امپروو کیا جائے تو اس سے وہ کئی گنا زیادہ ٹیکسٹائل بڑھ سکتی ہے. اسی طرح باقی جو پروڈکٹس ہیں, لیدر ہے, آئی ٹی ہے, اس میں بھی یہ ضرورت ہے کوالٹی کی. چونکہ ویسٹرن کنٹریز میں انہیں معلوم ہے کہ وہاں پہ یہاں پر لیبر چیپ ہے, لیکن وہ ساتھ کوالٹی جو ہے نا اس کو وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں. اور اس ایریا میں میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے تجارتی اداروں کو یا انڈسٹریلسٹ کو زیادہ توجہ دینی چاہیے. فرینڈشپ ٹریٹی بٹوین دی راولپنڈی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری اینڈ دی گریٹر برمنگھم چیمبر آف کامرس اینڈ دی سول پرپز واز ٹو انکریز دی میوچل ٹریڈ بٹوین دیز ٹو کنٹریز. اینڈ آئی ایم ویری پلیز ٹوڈے ٹو بی ہیئر ان دی اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ ان انڈسٹری, اینڈ آئی تھنک دیٹ از دی ہب آف دی گورنمنٹ, اینڈ آئی ہوپ دیٹ ان فیوچر وی کین ہیو ویری کلوز ریلیشن شپ ود دس چیمبر ایز ویل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہاں بتانا چاہوں گا کہ آج لارڈ میئر افضل صاحب یہاں تشریف لائے اسلام آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری. اٹس پلیز فار اس اینڈ اٹس آنر فار اس کہ یہ یہاں آئے. اور ہم انشاءاللہ برمنگھم کے ساتھ اسلام آباد چیمبر اور برمنگھم چیمبر کامرس کے ساتھ ہمارا جو ہے وہ انشاءاللہ فیوچر لائزون ہوگا, اور ہم اس میں ٹریڈ ڈیلیگیشن بھی ایکسچینج کریں گے اور اس میں بی ٹو بی میٹنگز بھی ارینج کریں گے. اور ہم اسلام آباد چیمبر ہر سال ایک بزنس اپرچونیٹی کانفرنس کرتا ہے جو کہ ڈفرینٹ کنٹریز میں ہم آرگنائز کرتے ہیں. تو میں آج میرے صاحب کی یہاں موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کو ریکویسٹ کروں گا کہ ہم اسلام آباد چیمبر اس سال بزنس اپرچونیٹی کانفرنس جو ہے وہ برمنگھم میں کرنا چاہے گا, تاکہ وہاں کے بزنس مین کے ساتھ ہم بی ٹو بی میٹنگز آرگنائز کر سکیں اور وہاں پہ جے ویز کیے جا سکیں اور اس سے بلٹ ٹریڈ جو ہے وہ انہانس ہو سکے. تو میں اگین میئر صاحب کا, لارڈ میئر صاحب کا یہاں پہ اسلام آباد چیمبر میں شکریہ ادا کروں گا ان کے آنے کا, ان کے قیمتی وقت کا کہ یہاں تشریف لائے اور اس سے اسلام آباد کی بزنس کمیونٹی کو کافی انکریجمنٹ ملی. میں چغتائی فوٹوگرافی کا بہت مشکور ہوں کہ میرا یہاں جو وزٹ تھا اسلام آباد میں یہ انہوں نے کور کیا ہے, جس کے لیے میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں.